बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इब्तिदा में ही अपने मोहतरम नादरीन से रिक्वेस्ट करनी थी कि वो थोड़ी व्यूअरशिप दिया करें, व्यूअरशिप बढ़ाने में ताउन करें, वीडियो को लाइक कर दिया करें और दूसरा अपने दोस्तों से प्यारों से सब्सक्राइब करवाएं, क्योंकि ये एक जो है वो साफ सुथरा रोज़ी का ज़रिया भी है। बहरहाल अपनी हम वीडियो पे आते हैं। ल्यू टॉलस्टॉय एक बहुत दरवेश सिफ्त फिलोसफर था रशिया का, और इसकी किताब अगर आपने लिटरेचर का मास्टरपीस पढ़ना है, अगर आपने किसी किताब से लुत्फ अंदोज होना है तो टॉलस्टॉय की किताब है, उर्दू में आ चुकी है, अमन और जंग। यानी ये जो है ना, जंग और अमन या अमन और जंग मेरे अभी ज़हन में नहीं है, मैंने किताब पढ़ी है, लेकिन मास्टरपीस है उर्दू अदब का। ल्यू टॉलस्टॉय ने कहा था कि ये जो दुनिया है ना, या ये जो हमारा मुआशरा है, ये बुरे लोगों की बुराइयों से तबाह और बर्बाद नहीं होता कि वो बुराई करते हैं या बुरा कहते हैं या बुरा बोलते हैं। नहीं, टॉलस्टॉय के मुताबिक ये मुआशरा उस वक्त होता है जब हम सारी बुराई देखते हैं, जब हम सारी बुराई सुनते हैं और उस पर कुछ नहीं करते, न कुछ करते हैं और न कुछ कहते हैं, न कहने वालों की हौसला अफजाई करते हैं, बल्कि उन पर तनकीद करते हैं और उन पर बातें बनाते हैं। तो मुख्तसर बात ये, अभी आप अगर पाकिस्तान की हालत देख लें तो पाकिस्तान की हालत आपके ख्याल में क्या है, या इसकी वजूहात क्या हैं कि जो कोई बुराई कर रहा है, चाहे वो हुकूमत में है, चाहे वो किसी ओहदे पर है, चाहे वो कोई अफसर है, तो लोग चुप करके सुनमुन बुकमुन उमजुन फहुम ला यरजउन की तस्वीर बने हुए हैं कि ठीक है जी, जो रिश्वत लेता है वो रिश्वत लेता रहे, जो कमीशन लेता है वो कमीशन लेता रहे। आपके सामने 25 करोड़ अवाम का मैंडेट वो दिन दिहाड़े और बंदूक के जोर पे चोरी कर लिया गया, देखा नहीं आपने? तो टॉलस्टॉय के मुताबिक ये बुरे लोग तबाह नहीं करते मुआशरे को, वो तो हर मुआशरे में होते हैं। हाँ, उनको देखकर जो आवाज नहीं उठाते, जो इकदामात नहीं करते, उनकी वजह से फिर जो मुआशरे हैं वो तबाह हो जाते हैं। मैं आपको एक को रिलेट करूंगा, एक छोटा सा वाक़या किसी पैगंबर की उम्मत का, जब उन पे अजाब का फैसला हो गया, ऊपर से साइन हो गए, तो फरिश्तों ने अर्ज की कि एक बंदा है, बहुत मुत्तकी है और हर वक्त आपकी इबादत करता है, जिक्र अज़कार करता है, तो उसके बारे में क्या ख्याल है? तो ऊपर से हुक्म आया रब्बे ताला का कि सबसे जो पहला अजाब है या पत्थर है वो उसी पे गिराया जाए। फरिश्ते बड़े हैरान हुए और उन्होंने फिर सवाल किया कि या बारी ताला, इसकी क्या वजह है? तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि वो बाहर देखता रहा कि मुआशरे में क्या हो रहा है, कितनी बुराइयां फैल रही हैं, कितनी बुराइयां हो रही हैं, और वो हुजरे में पड़ा, हमारी इबादत करता रहा, हमारा जो है ना जिक्र अज़कार करता रहा, तो उसको साथ ही रगड़ दो। तो ये ल्यू टॉलस्टॉय को आप जो है ना रिलेट कर सकते हैं उसके कॉल को कि जी, आप जब नहीं बोलेंगे और जब आप बोलने वालों की हमायत नहीं करेंगे, जो लोग सच पे हैं उनका साथ नहीं देंगे, तो मुआशरा बहुत तेज़ी से और बहुत बुरी तरह तबाह होगा। शुएब शाहीन, इनका भी मैंडेट चोरी हुआ, इस्लामाबाद से ये उम्मीदवार थे पीटीआई के, और इनके मुकाबले में डॉक्टर तारिक फजल चौधरी जो नून लीग के हैं, उनको फॉर्म 45 के मुताबिक जितवा दिया गया। हालांकि कम अज़ कम 40 या 50 हज़ार की लीड से शुएब शाहीन ये इलेक्शन जीत चुके थे। आज शुएब शाहीन ने वो काफ़ी धुआंधार प्रेस टॉक की है, क्योंकि इससे पहले वाले वीलॉग में मैंने आपको बताया कि किस तरह 3 दहशतगर्द वो अडयाला जेल की तरफ जाते हुए
पकड़े गए। उनके पास ऑटोमेटिक हथियार थे, उनके पास ग्रेनेड थे और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि उनके पास अडयाला जेल का नक्शा भी था। शुएब शाहीन कहते हैं कि अगर इमरान खान बाहर होते तो फिर और बात थी। अब प्योरली एंड 100% जो इमरान खान है वो रियासत की कस्टडी में हैं, वो रियासत की हिफाजत में हैं। और उन्होंने बहुत बड़ी बात की ये कहकर कि अगर इमरान खान को खुदा न खासा कुछ होता है, अगर इमरान खान को कोई तकलीफ पहुंचती है तो पहले नंबर पर इसकी जिम्मेदार होगी हुकूमत और दूसरे नंबर पर इसकी जिम्मेदार होगी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट। क्योंकि ये दो वो जो है इदारे हैं, दो अनासिर हैं जिन्होंने मिलजुल कर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को देखे ना कि इमरान खान का जो रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ था वो मिलिट्री ने कराया था। अब तो ये एक ओपन सीक्रेट है, हर कोई बात कर रहा है। वो बकऊ बाजवा हो गया और वो जो है ना डोनाल्ड लू हो गया, हर किसी को पता है। तो ये जो सारा कुछ हो रहा है पीटीआई के साथ, इसमें वो जो साहब मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी वो बराबर की शरीक थी। और फिर हुकूमत, पहले काकड़ हुकूमत और अब ये पालशिया आ गया। तो शुएब शाहीन ने वार्निंग दी है, वार्न किया है कि अगर ऐसा कुछ होता है, खुदा न खासा ऐसा कुछ नागवार वाकया पेश आता है तो इसकी डायरेक्ट जो जिम्मेदारी होगी वो हुकूमत पर होगी और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पे होगी। आज एक और तकरीर हुई है बड़ी शानदार और वो की है सुलेमान अकरम राजा ने। बड़े पढ़े लिखे, बड़े कंपोज्ड और बड़े कूल माइंडेड हैं सुलेमान अकरम राजा, लेकिन उन्होंने कहा है कि वो हुकूमत के खिलाफ वकला तहरीक शुरू करेंगे। और उन्होंने अपना दुखड़ा सुनाया है कि मुझे न सिर्फ मुझे गिरबान से पकड़ा गया, मुझे धक्के दिए गए, बल्कि ये सुलेमान अकरम राजा का कहना है बुकला की बहुत बड़ी तादाद मौजूद थी वहां उनके सामने। सुलेमान अकरम राजा ने कहा कि मेरी बेगम के भी गिरबान पे हाथ डाला गया। आगे चल के सुलेमान अकरम राजा ने कहा कि वो किसी ताले आजमा को ये इजाज़त नहीं देंगे कि वो मुल्क में जंगल का कानून राइज करें। वो बंद कमरे के फैसलों को नहीं मानेंगे कि जो उनके जी में आए वो कर गुजरें। हम जमहूरियत पर यकीन रखते हैं और हम जमहूरियत को बहाल करवा कर रहेंगे और हम आखिरी दम तक लड़ेंगे। ये दो वकला का मौक़िफ़ था जो आपके सामने रखा है। उसके बाद यानी मैं आप सब से जो है ना अपने मोहतरम नाज़रीन से जो थोड़े से मुझे सुनते हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा एक मुतालबे की जो मैं करने जा रहा हूं। वो मुतालबा ये है, आपने भी ये मुतालबा वो कमेंट सेक्शन में लाजमी करना है और ज़्यादा से ज़्यादा करना है। वो मुतालबा ये है कि हम अपनी पाक अफवाज से, हम अपनी मोहतरम अफवाज से ये मुतालबा करते हैं कि 9 मई की शफाफ तहकीकात होनी चाहिए और सीसीटीवी कैमरे की मदद से एक एक बंदा, जिस बंदे ने आग लगाई, जिस बंदे ने तोड़ फोड़ की, उनको गिरफ्तार किया जाए, उन पर मुकदमा बनाया जाए और उनको इबरतनाक सजा दी जाए जो कानून के मुताबिक उनकी बनती है। असल में 2-3 दिन से पीटीआई के कई जो रहनुमा हैं वो जुडिशल कमीशन का वो मुतालबा कर रहे हैं। तो पाकिस्तान तो जुडिशल कमीशनों की रिपोर्टों का कब्रिस्तान है। हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट किधर गई? ये तो एक जो है ना चले मकान जला है, कोर कमांडर हाउस जला है। तो जब पाकिस्तान 2 लाख हो गया, अगर हमूदुर रहमान कमीशन बना ठीक है, उसकी रिपोर्ट कहाँ गई? अगर उसकी रिपोर्ट आई तो उस पर अमल क्या हुआ, किसको फिक्स किया गया, किस पे जिम्मेदारी जो है ना वो आयद होती है? वो जनरल बाजवा जाते जाते अपनी अलविदाई तकरीर में कह गए कि जी लोग वैसे कहते हैं कि ये मिलिट्री शिकस्त थी, ये मिलिट्री शिकस्त थी ही नहीं, ये सियासी शिकस्त थी। तो कई कमीशन बने यहाँ पे और कई जो है ना वो कमीशनों की रिपोर्ट वो पाकिस्तान कब्रिस्तान है। और फिर वैसे भी नून लीग की हुकूमत है, आपको पता है कि हर सरकारी रिकॉर्ड को आग लग जाती है। और सबसे बढ़कर ये कि ऊपर कारी फायदी साहब बैठे हैं, आज नए चीफ जस्टिस बने हैं, पत्नी शहजाद साहब हैं कोई लाहौर हाई कोर्ट के, और ज़रा दावा कर रहे हैं कि उनके चीफ जस्टिस बनने पर नून लीग ने बड़ी लुडियां डाली हैं। अब आप अंदाज़ा करें इस मुल्क का, यानी नून लीग वाले बड़े खुश हैं
کہ اب ان کی جو ہے نا وہ ستے خیر ہیں. اور یہ بھی نون لیگ کے ذرائع نے کہا ہے کہ لاہور میں جو ہے وہ یہ کوئی احمد شہزاد صاحب آ گئے ہیں. حالانکہ بھٹی صاحب نے بھی پہلے کوئی تیر نہیں مارے جو آج کوڑے دان کا تاریخ کے کوڑے دان کا ایسا بنے ہیں. انہوں نے کون سے تیر مارے ہیں؟ انہوں نے کس کو ریلیف دیا ہے؟ کس سیاسی قیدی کو ریلیف دیا ہے؟ کس کی ضمانت کی ہے؟ بلکہ ان کی بےعزتی کرتے ہوئے وہاں سے اگر کسی کو ملی بھی ہے ضمانت تو باہر سے پھر گرفتار کر لیا گیا ہے. بھٹی صاحب تو اب اپنی پینشن اور ان کے چکروں میں پڑ جائیں گے کیس میں. تو بہرحال نون لیگ کے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ اب جی لاہور میں یعنی پنجاب ہائی کورٹ میں احمد شہزاد صاحب آ گئے ہیں. اگر میں نام غلط نہیں لے رہا تو اسلام آباد میں پہلے عامر فاروق صاحب ہیں. اس کے علاوہ ابراہیم خان جا رہے ہیں 2-3 دن تک پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس, اور ان کو سپریم کورٹ میں بالکل نہیں بلایا جائے گا. یہ ذہن میں رکھیں, آپ کے ذہن میں ہو کہ ابراہیم خان بہت زبردست جج تھے اور ہیں, اور ان کی شیٹ بہت نیٹ اینڈ کلین ہے. تو یہی نیٹ اینڈ کلین جو شیٹ ہے ان کی, وہ ان کو سپریم کورٹ نہیں جانے دے گی, وہ گھر چلے جائیں گے. اور اوپر فائدیسہ صاحب بیٹھے ہیں تو 5 کڑائی جو ہے نا وہ گھی میں اور سر کڑائی میں ہے اس وقت نون لیگ کا, اور وہ بڑے خوش ہیں. لیکن آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ یہ بندوں کے پلانز ہیں, بندوں کے منصوبے ہیں. واللہ خیر الماکرین. اس کی جو تدبیر ہے وہ تمام تدبیروں کی امام ہوتی ہے. تو بات ہم کر رہے تھے مطالبے کی کہ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اس 9 مئی کا منترا پڑھنے کے بجائے, اس 9 مئی کی تسبیح پھیرنے کے بجائے, اس 9 مئی کا ذکر اذکار کرنے کے بجائے ایک سالڈ جو ہے وہ CCTV فوٹیج وہ قوم کے سامنے لائی جائے. ایک ایک بندے کا چہرہ بے نقاب کیا جائے, ایک ایک بندے کا چہرہ دکھایا جائے. پھر وہ بندہ PTI کا ہے, پھر وہ بندہ ISF کا ہے, پھر وہ بندہ سرکاری ہے, غیر سرکاری ہے, وہ منہ لپیٹے ہوئے لوگ کون تھے, وہ ٹرکوں سے جو ہے وہ اترتے ہوئے کون لوگ تھے, وہ گاڑیاں توڑنے والے کون لوگ تھے. ایک ایک بندے کو آئیڈینٹیفائی کریں, یہ مطالبہ ہے. اور آپ نے کومنٹس میں لازمی یہ آپ نے اپنا مطالبہ دہرانا ہے کہ ایک ایک بندے کی شناخت کی جائے اور اس کو عبرتناک سزا دی جائے, ورنہ اس کو ایک ٹول کے طور پر, ایک اوزار کے طور پر استعمال کرنا بند کیا جائے. یعنی جو ذرا سی کوئی بات کرے تو 9 مئی, ذرا سی کوئی بات کرے تو 9 مئی. تو یعنی یہ جو ہے نا یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. اس سے اگر پلے کرنا ہے تو پھر یہ جو ہے نا وہ اپنا مذاق اڑوانے والی بات ہے. اب پھر مئی آ گیا ہے, آنے والا ہے, مہربانی کریں اس کی جو ہے نا وہ سالڈ, کوئی کمیشن کی ضرورت نہیں ہے, کسی جوڈیشل انکوائری کی ضرورت نہیں ہے. اور جوڈیشل انکوائری کیا اس کا جو ہے نا وہ ہے, یعنی آپ کہیں کہ اس جوڈیشل انکوائری سے کیا واضح ہوگا, اور کیا یہ واضح نہیں ہو جائے گا کہ وہ PTI کو فکس کر دے ہر کسی کو کہ جی یہ سارے ملوث تھے. تو یعنی یہ جو ہے نا خود پاک فوج ان کی جو ہے نا وہ چونکہ تنصیبات تھیں, وہ CCTV کیمرے وہ اس وقت کہاں تھے, کس نے اتارے, کیوں اتارے. تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جتنی جلدی ہو اس پہ انکوائری کی جائے. آج تک کوئی چلان پیش نہیں ہوا, مقدمے میرا خیال ہے ہزاروں میں درج ہیں, چلان پیش کوئی نہیں ہوا. یہاں سے آپ اندازہ کر لیں. تو یہ ہمارا مطالبہ ہے کہ اس کو سولو کیا جائے, لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے, میری شکل آ جائے, زید کی آ جائے, بکر کی آ جائے, جس کی بھی آ جائے, جو بھی ملوث ہو اس کو عبرتناک سزا دیں. آج میڈم چیف منسٹر نے وہ رمضان پیکج کا اعلان کیا ہے. اس میں 2 کلو چاول ہیں رمضان کے لیے, 2 کلو چینی ہے اور آٹا ہے, کچھ بیسن ہے. بہرحال میں تو اس حق میں ہوں کہ بھاگتے چور کی لنگوٹی ہی صحیح, ان سے 1 کلو چینی بھی نکل آئے نا اور کسی ڈیزرونگ کو مل جائے, 2 کلو آٹا بھی ان سے نکل آئے اور کسی کا پیٹ بھر جائے, تو سیدھی بات ہے میں تو اس کے حق میں ہوں. لیکن میڈم چیف منسٹر نے وہ دھمکیاں دی ہیں کہ جی احتجاج پہ میری 0 ٹالرنس ہوگی. حالانکہ اس کا آئین اور قانون اجازت دیتا ہے پرامن احتجاج کی, کہ کوئی توڑ پھوڑ نہ ہو,
کوئی جلاؤ گھراؤ نہ ہو اور آپ احتجاج ریکارڈ کرا سکتے ہیں. لیکن چیف منسٹر نے آج پورے دل و جان کے ساتھ وہ دھمکی دی ہے کہ اس پہ میری زیرو ٹالرنس ہے. حالانکہ ان کو سب سے پہلا کام کیا کرنا چاہیے وہ یہ کہ اپنے فارم 45 دکھائیں. مہر شرافت جنہوں نے مبینہ طور پہ ان کو عبرتناک شکست دی ہے اور اس پہ ٹی وی پہ وہ کہیں مہر شرافت کو کہ وہ بھی اپنے فارم 45 لے آئیں اور اپنے بھی فارم 45 دکھائیں. پہلے اپنی کریڈیبلٹی شو کریں نا, پہلے اپنی ایلیجبلٹی شو کریں کہ وہ ہیں بھی اس قابل کہ نہیں, کہ ان کو مسلط کیا گیا ہے, کہ وہ بندوق کے زور پہ آئی ہیں, وہ کسی کانٹریکٹ کے تحت آئی ہیں, وہ کسی پلان کے تحت آئی ہیں. یعنی پہلے اپنی وہ تو شو کرائیں نا کہ انہوں نے الیکشن بھی جیتا ہے کہ نہیں. اور مہر شرافت کا دعویٰ ہے کہ جی وہ الیکشن جیت گیا فارم 45 کے مطابق. تو بہرحال آج انہوں نے دھمکیاں دی ہیں کیونکہ وہ جو ماحول بن رہا ہے, ان کو پتہ ہے مینڈیٹ چور ہیں, ان کو پتہ ہے انہوں نے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا ہے, ان کو پتہ ہے کہ یہ فارم 47 کے جیتے ہوئے ہیں. تو وہ جو ہے نا, اور اتوار کو پی ٹی آئی نے جو ہے نا وہ کال بھی دے رکھی ہے احتجاج کی. تو چیف منسٹر صاحبہ نے وہ پہلے تڑیاں لگانا شروع کر دی ہیں, دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں کہ جی ہم یہ کریں گے اور ہم آئینی ہاتھ سے نپٹیں گے. میں نے آپ کو کئی ویلاگ میں بتایا ہے کہ دنیا کا اصول یہ ہے, معاشروں کا اصول یہ ہے, انسانی زندگی کا اصول یہ ہے کہ جو فریب ہوتا ہے نا اس میں سے فریب نکلتا ہے, جو دھوکہ ہوتا ہے نا اس میں سے دھوکہ نکلتا ہے. پیکج اپنی جگہ. میں ایک بار پھر کہتا ہوں کہ اگر کسی کو آٹا مل گیا, کسی کو چینی مل گئی, کسی کو بیسن مل گیا تو ہمیں تو بڑی خوشی ہوگی. لیکن وہاں پہ پہلے ڈنڈی مار دی کہ 6 لاکھ کہہ رہے ہیں کہ آٹے کے بیگز ہیں. اب ان 6 لاکھ بیگز پہ وہ ایک تھوبڑا بنایا گیا ہے وہ نواز شریف کا. اب اگر وہ 10 روپے کی تصویر پرنٹ ہوتی ہے تو آپ 6 لاکھ سے ضرب دے لیں کہ وہ گٹوؤں پہ کتنا خرچہ آیا ہوگا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ پیسے ہمارے, جس بات پہ غصہ آتا ہے یا تو یہ ایون فیلڈ اور مے فیئر کرائے پہ چڑھا دیں, وہاں کا کرایہ جو ہے, تو پھر تصویریں بنائیں مرضی ہے, کھوتے بنوائیں مرضی ہے, جو مرضی ہے کریں, پیسے ہمارے اور تھوبڑا باپ کا. پہلے تو یہ اعتراض ہے کہ جی وہاں کیوں بنوا دیا گیا ہے. پھر ایک اور شنید ہے کہ جی میں کہتا ہوں کہ یہ جو عدلیہ کا 139واں نمبر ہے یہ غلط ہے. پوری دنیا میں آخری نمبر ان کا ہونا چاہیے, آخری نمبر. کیونکہ 7 سال کے وہ اشتہاری جو صبح دوپہر شام دوائی کی طرح پاکستانیوں سے گالیاں کھاتے ہیں ادھر لندن میں, وہ آ رہے جن کے بارے میں جن کی بہن چیف منسٹر نے کہا کہ یہ تو پاکستانی نہیں ہیں, ان پہ تو پاکستانی قوانین اپلائی نہیں ہوتے, یہ تو یہودی ہیں یا عیسائی ہیں یا یہ پارسی ہیں, اس کے بھائی ان پہ یہ پاکستانی ہے ہی نہیں. تو وہ اب آ رہے ہیں 14 کو اور فوراً عدالت لگی ہے اور جو 7 سال کے وارنٹ تھے وہ معطل ہو گئے ہیں. یہ ہے اس خاندان کے لیے انصاف. تو پھر 139واں نمبر ان کا غلط ہے, نیچے ہونا چاہیے. دنیا میں جو آخری نمبر ہے وہ یہ ڈیزرو کرتے ہیں یہ جج. کس منہ سے یہ تنخواہیں لیتے ہیں, کس منہ سے یہ پینشنیں لیتے ہیں, کس منہ سے یہ نمازیں پڑھتے ہیں, کس منہ سے یہ روزے رکھتے ہیں. یہ ڈرپوک اور یہ لومڑ کہ جی گیدڑ, اور انہوں نے جی 7 سال کے اشتہاریوں کو جن کی بہن آج دھمکیاں دے رہی تھی پاکستانی قوم کو, اور 13 کروڑ لوگوں پر جس کو مسلط کیا گیا ہے وہ دھمکیاں دے رہی تھی, اس کے بھائی سنائے 12 کو آ رہے ہیں. آج نیب عدالت لگی, آج ان کے 7 سال کے اشتہاری وہ جو میں اپنے میاں والی والوں سے کہوں گا کہ جتنے بھی اشتہاری ہیں وہ بھی اس عدالت سے رابطہ کریں. وہ تو 7 سال کے ہوں گے بھی نہیں, ان کو کم عرصہ ہوگا. میں دیکھتا ہوں ان کے وارنٹ کون معطل کرتا ہے, جو میاں والی والے اشتہاری ہیں یا جنوبی پنجاب والے اشتہاری ہیں. تو یہ تو 7 سال کے اشتہاری تھے, یہ گینڈے, یہ آنگلو بانگلو, یہ بقول مروت, ان کے وارنٹ معطل ہو گئے کہ ٹھیک ہے. تو بہرحال وہ چیف منسٹر نے کہا جی کہ ان کی زیرو ٹالرنس ہے. تھوبڑا بن گیا باپ کا گٹو پہ, 6 لاکھ گٹو ہے. تصویر 5 روپے کی بھی بنی ہو تو آپ نے خود حساب لگا لینا ہے. اس چیز کو سبسکرائب کریں. اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. درخواست یہی ہے کہ تھوڑا ویورشپ بڑھائیں.
اور مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.